बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों हम लोग यूट्यूब के लिए वीडियो वगैरह बनाते रहते हैं। स्टूडेंट वीज़ा, वर्किंग वीज़ा और विजिट वीज़ा के मुतालिक आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं और इसके साथ साथ इमिग्रेशन की तरफ से अगर कोई अपडेट्स हों तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाती है। आज का हमारा टॉपिक है कि मलेशिया का आउट पास और स्पेशल पास आप किस तरह ले सकते हैं और क्या मलेशिया ने आउट पास जो हैं वो ओपन किए हुए हैं, क्या मलेशिया का स्पेशल पास ओपन है, मलेशिया का आउट पास किस सूरत में लगता है और मलेशिया का स्पेशल पास किस सूरत में लगता है और इन दोनों में फ़र्क क्या है, सारी इसके ऊपर आज की हमारी एक छोटी सी वीडियो होगी और इसमें डिटेल से मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा। इसको लेने का तरीक़ेकार, इसकी फ़ीस कितनी होती है और इसको अप्लाई किस तरह किया जाता है और आउट पास में और स्पेशल पास में फ़र्क क्या होता है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में बता दिया। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल ट्रैवल टू वर्ल्ड को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन होगा उसके ऊपर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली नई वीडियो जो है बआसानी आपको मिल सके। बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि जी आउट पास और स्पेशल पास आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ कि आउट पास किस तरह का होता है और स्पेशल पास किस तरह का होता है। ये मेरे पास जो है ये स्पेशल पास है, ये जो आपको स्क्रीन में नज़र आ रहा है, ठीक है, ये स्पेशल पास है। और अगर आउट पास की बात की जाए तो वो ये आउट पास है, ये आउट पास है और ये बैक साइड पे जो है ये स्पेशल पास है। अब आ जाते हैं जी कि आउट पास किस सूरत में लगता है और उसकी कितनी फ़ीस है और स्पेशल पास किस सूरत में लगता है और उसकी कितनी फ़ीस है। सबसे पहले तो आ जाते हैं जी स्पेशल पास की तरफ। स्पेशल पास मलेशिया का जो होता है वो हमेशा उन लोगों के लिए होता है जो बंदा वहाँ पे मलेशिया में वर्किंग वीज़ा पे है। वर्किंग वीज़ा के बाद जो है उसका जो है वो वीज़ा रिन्यूअल होने के लिए गया या वीज़ा उसका जो है अभी रिन्यू नहीं हो के आया, तो उसमें ये होता है कि इमिग्रेशन आपको स्पेशल पास जो है वो इशू करती है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, जिसकी कोई फीस नहीं होती, फ्री ऑफ कॉस्ट इमिग्रेशन देती होती है। क्योंकि उसमें जो देर कर रहा होता है, जो उसमें काम स्लो कर रही होती है वो इमिग्रेशन ही होती है। कुछ ज़्यादा बर्डन की वजह से, कुछ ज़्यादा मसरूफियत की वजह से, ज़्यादा काम की वजह से आपका अगर केस डिले होता है तो उसमें ये होता है कि आपको मलेशिया जो इमिग्रेशन है वो जितनी देर तक आपका आपका वीज़ा रिन्यू नहीं होता, आपका वर्क परमिट, वो फिर आपको स्पेशल पास दे देता है। इस स्पेशल पास पे आप ट्रैवल भी कर सकते हैं और इस स्पेशल पास पे आप ब्लैक लिस्ट नहीं होते, आपको ब्लैक लिस्ट नहीं किया जाता। आप इस पे ट्रैवल कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी किसी किस्म की, आपको ब्लैक लिस्ट नहीं किया जाता। दोबारा फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये जो स्पेशल पास होता है इस सूरत में लगता होता है कि अगर आपका वीज़ा रिन्यू होने के लिए गया हुआ है, वर्क वीज़ा, तो फिर आपको वो अगर जल्दी नहीं मिल रहा होता तो फिर आपका जो बॉस होता है, आपका जो एजेंट होता है, वो आपको स्पेशल पास लगवा के देता होता है ताकि मेरा बंदा जो है वो ओवर स्टे ना हो। ये ओवर स्टे ना होने की सूरत में आपको स्पेशल पास दिया जाता है, जिसकी कोई फीस नहीं है। ये इमिग्रेशन फ्री में आपको, फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो आपको देती है। ये चाहे पाकिस्तानी हो, चाहे बांग्लादेशी हो, चाहे नेपाली हो, चाहे इंडियन हो, किसी भी कंट्री का बाशिंदा हो, ठीक है, उसके लिए ये कानून सेम है, इसकी फीस नहीं होती। अब आ जाते हैं जी आउट पास के लिए, जो कि ये मैंने आपको दिखाया भी है। ये है जी आउट पास। ये किस सूरत में लगता है? ये आउट पास इस सूरत में लगता है कि जब आप मलेशिया में हैं, आप मलेशिया में ओवर स्टे हो गए, आप मलेशिया में इलीगल हैं। मिसाल के तौर पे जिस तरह हमारे भाई, हमारे जवान जो हैं पाकिस्तानी हो गए, इंडियन हो गए, नेपाली हो गए, वो विजिट वीज़ा पे उनको एजेंट वहाँ पे बुलाते हैं और उनको कहते हैं कि जी आपका विजिट वीज़ा जो वर्क में कन्वर्ट हो जाएगा, आप आ जाएं। वो विजिट वीज़ा पे जब वहाँ पे जाते हैं और विजिट वीज़ा पे ही वहाँ पे पक्के हो जाते हैं तो वो इलीगल हो जाते हैं, वहाँ पे ओवर स्टे हो जाते हैं, ठीक है। ओवर स्टे जब आप होते हो इस सूरत में, अगर आपने वहाँ पे, क्योंकि आप इलीगल होते हो, अगर आपने अपने मुल्क के लिए ट्रैवल करना हो तो फिर आपको आउट पास लगवाना पड़ता है। अब इसकी फीस मैं आपको बाद में बताता हूँ। आउट पास जो थे वो मलेशिया ने रीहायरिंग, रीकैलिब्रेसी प्रोग्राम जब ओपन किया था उसके बाद परमानेंट
اوپن کر دیے تھے جو کہ اب انہوں نے کلوز کر دیے ہیں. اس میں بڑی تعداد میں لوگوں نے جو آؤٹ پاس ہیں وہ لگوا کے آئے بھی ہیں. ٹھیک ہے, وہ آؤٹ پاس لگوا کے آئے ہوئے ہیں. سیکنڈ نمبر پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اب وہ آؤٹ پاس کلوز کر دیے گئے, اگلے مہینے سے وہ سٹارٹ ہو جائیں گے. اب اگلی چیز آپ کو میں بتاؤں تو جو آؤٹ پاس ہوتا ہے وہ لگتا ہوتا ہے, اس کی سٹیمپ لگتی ہوتی ہے آپ کے پاسپورٹ کے اوپر بلیک لسٹنگ کی, اور جو اسپیشل پاس ہوتا ہے وہ آپ کو پیپر ملتا ہوتا ہے, اس کی کوئی سٹیمپ نہیں لگتی ہوتی آپ کے پاسپورٹ کے اوپر. جس طرح یہ دیکھیں یہ پاسپورٹ کے اوپر سٹیمپ لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, یہ پاسپورٹ کے اوپر سٹیمپ لگی ہوئی ہے. آؤٹ پاس اس طرح لگتا ہوتا ہے, اور جو اسپیشل پاس ہوتا ہے وہ آپ کو اس طرح کا پیپر دیا جاتا ہے. اس میں آپ کو وہ انلیگل یا آپ کو وہ انلیگل کہہ رہا ہوں, بلیک لسٹ نہیں کرتے ہوتے, جبکہ اس صورت میں آپ کو وہ بلیک لسٹ کرتے بھی ہوتے ہیں اور نہیں بھی کرتے ہوتے. سیکنڈ نمبر پہ یہ ہے کہ کچھ ان کے پروگرامز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ ان کی جو ہے وہ یہ اپنے ملک میں کوئی نہ کوئی پروگرام سٹارٹ کرتے ہیں, تو اس میں پھر وہ کیٹیگریز بتاتے ہوتے ہیں کہ آؤٹ پاس میں بھی کچھ بندے اس طرح کے ہوتے ہیں جن کو وہ بلیک لسٹ نہیں کرتے ہوتے. بلیک لسٹ نہیں کرتے ہوتے, وہ آؤٹ پاس دے دیتے ہوتے ہیں. کیوں نہیں کرتے ہوتے کہ اس کا وہ جب ریکارڈ چیک کرتے ہوتے ہیں کہ یہ بندہ اوور سٹے کس صورت میں ہوا ہے. نہیں تو 90% جو آپ کو آؤٹ پاس جب آپ لیتے ہو تو آپ کو بلیک لسٹ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, اب آ جاتے ہیں جی آؤٹ پاس کی فیس کتنی ہوتی ہے اور آؤٹ پاس ہم کس طرح لگواتے ہوتے ہیں. جو آؤٹ پاس آپ نے لینا ہوتا ہے, پہلے یہ ہوتا تھا ملیشیا میں کہ آپ کسی ایجنٹ کے ذریعے اس کو پیسے دیتے تھے, وہ آپ کو آؤٹ پاس لگوا کے دے دیتا تھا. لیکن ملیشیا امیگریشن نے اس رول کو چینج کر دیا. انہوں نے کہا جس بندے نے آؤٹ پاس لینا ہے وہ خود امیگریشن میں حاضر ہوگا, وہ ہمیں اس کی ریزن بتائے گا کہ آپ یہاں پہ اوور سٹے کس وجہ سے ہوئے ہیں, اوور سٹے آپ کس وجہ سے ہوئے ہیں, اور آپ اپنی بتائیں ساری چیزیں, وہ بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے. اب یہاں پہ لوگوں کو ڈر ہوتا ہے کہ جی امیگریشن ہمیں پکڑ نہ لے. امیگریشن, آپ جب امیگریشن میں خود جائیں گے اور ان کو یہ چیز بتاتے ہیں کہ ہمیں آؤٹ پاس چاہیے یا ہم اپنے ملک میں ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں, تو آپ جتنا ہمیں فائن کہیں گے ہم اتنا فائن پے کریں گے اور ہم لوگ چلے جائیں گے. تو وہ کبھی بھی آپ کو گرفتار نہیں کرتی ہوتی, یہ بات ذہن میں رکھا کریں. تو آپ کو جو آؤٹ پاس لینا ہوتا ہے اس کے لیے ان کی جو ہے وہ فیس کی کیٹیگریز ہوتی ہیں. فیس کے بارے میں انہوں نے مختلف جو ہے وہ سیکٹر بنائے ہوتے ہیں. ایک طرح کے آپ کہہ لیں کہ جی جو بندہ 3 ماہ کے لیے اوور سٹے ہوا ہے اس کو اتنی فیس پے کرنا پڑے گی, اور جو بندہ 3 ماہ سے لے کے جو ہے وہ 1 سال تک ہوا ہے اس کو اتنی فیس پے کرنا پڑے گی, اور جو 1 سال سے لے کے آن ورڈ 5 سال 3 سال 4 سال جتنی دیر کے لیے مرضی ہوا ہے تو اس کو اتنی فیس جو ہے وہ پے کرنی پڑے گی. یہ جو انہوں نے آؤٹ پاس اوپن کیے ہوئے تھے جو کہ ابھی کلوز کر دی ہیں, اس میں یہ تھا کہ آپ لوگ اگر مثال کے طور پہ 1 ماہ سے لے کے 6 ماہ کے لیے اوور سٹے تھے, تو آپ یہ کرتے تھے کہ آپ کو وہاں پہ تقریباً کوئی 1100 رنگٹ جو ہے امیگریشن کے اندر تھرڈ پارٹی کو انکلوڈ نہیں آپ کر سکتے. تھرڈ پارٹی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ ایجنٹ آپ کو لگوا کے نہیں دے سکتا. آپ امیگریشن کو جو ہے وہ 1100 رنگٹ پے کرتے ہیں, وہ آپ کو آؤٹ پاس دیتے ہیں اور آپ واپس آ جاتے ہیں. اگر آپ 6 ماہ سے لے کے 1 سال کے لیے اوور سٹے ہوتے ہیں وہاں پہ, تو پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کو 2100 رنگٹ پے کرتے ہیں, وہ آپ کو آؤٹ پاس دیتے ہیں, آپ لوگ واپس آ جاتے ہیں. اگر 1 سال سے لے کے آپ آن ورڈ 3 سال 2 سال 10 سال 15 سال جتنی دیر کے لیے بھی آپ اوور سٹے ہوتے ہیں, تو اس میں ایک چیز انہوں نے ایڈ کی ہے. اس میں جو آپ کا جرمانہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 3100 رنگٹ. ساتھ میں آپ کو وہ امیگریشن کی عدالت میں پیش کرتے ہیں اور آپ نے ان کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ کیوں یہاں پہ جو ہے وہ انلیگل ہوئے ہیں. یہ اس کا طریقہ کار تھا. اب اس کو انہوں نے ختم کر دیا. ختم سے مراد یہ کہ آؤٹ پاس بند کر دیے. اب نیو جو ان کی اناؤنسمنٹ آئے گی, نیو جو طریقہ کار آئے گا وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں گے. یہ پہلا طریقہ تھا جو کہ انہوں نے ختم کر دیا. اب نیا طریقہ جو بھی آئے گا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں گے. تو اس لیے یہ چیزیں تفصیلاً بتانے کا مقصد ہمارا یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ یہ اپنے فضول خرچی جو آپ ایجنٹوں کو پیسے دیتے ہیں نا ان سے بچیں, ان کو پیسے اس طرح نہ دیں. آپ ایک کام خود, ایک گورنمنٹ اناؤنسمنٹ کرتی ہے, ایک امیگریشن کی خود آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ آ جائیں, ہم لوگ آپ کو آؤٹ پاس دے دیتے ہیں. تو پھر آپ کو کون سی پرابلم ہے کہ آپ ایجنٹ کے ذریعے کروانا چاہتے ہیں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں میرے بھائی
اس کے علاوہ جو آؤٹ پاس اور اسپیشل پاس کا جو سارا سسٹم ہے وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ ابھی آؤٹ پاس کلوز ہیں، دوبارہ پھر رپیٹ کر رہا ہوں، کسی ایجنٹ کو، کسی بندے کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آؤٹ پاس دوبارہ اوپن ہوتے ہیں اگلے مہینے سے جو بھی سین ہوا وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ سیکنڈ نمبر پہ جو سننے میں آ رہا ہے نیکسٹ منتھ سے جو انہوں نے سسٹم کرنا ہے وہ دبئی والا کرنا ہے، جس طرح آپ دبئی میں اوور اسٹے ہوتے ہیں تو پر ڈے کے حساب سے آپ کو اتنے پیسے ہیں وہ آپ اپنے پے کریں، پے کر کے واپس آ جائیں، جس میں آپ کو بلیک لسٹ کریں گے نہیں۔ اگر آپ فائن اپنا پے کر دیتے ہیں تو آپ کو بلیک لسٹ نہیں کیا جائے گا، اگر آپ فائن اپنا پے نہیں کرتے تو پھر آپ کو بلیک لسٹ کر دیا جائے گا۔ یہ سسٹم ہے اس کا۔ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔